खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अमरीकी सदर ने ईरान को बड़ी धमकी दे डाली है। जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल के हवाले से बड़ी पेशरफ्त के बाद ईरान आग बगोला हो गया, जिसके बाद ट्रंप को खतरा लाख हुआ कि ईरान अमरीका पर हमला कर सकता है। यही वजह है कि ट्रंप के हालिया बयान ने एक बार फिर ईरान और अमरीका के दरमियान एटमी जंग के खतरात बढ़ा दिए हैं। जबकि गुज़श्ता रोज के एक बयान में ट्रंप ने दुनिया को खबरदार किया कि अगर ईरान से असले की पाबंदी हटी तो दुनिया के नक्शे से इसराइल का वजूद खत्म हो जाएगा। इस बयान के बाद यह सवाल पैदा होता है कि क्या ईरानी फोर्सेस इसराइल पर हमले के लिए तैयार बैठी हैं? क्या ईरान बड़े मंसूबों के साथ आगे बढ़ रहा है और अरब इसराइल ताल्लुकात की आड़ में कैसे ईरान को निशाना बनाया जा रहा है? आज हम इसी की तफसील जानने की कोशिश करेंगे। ताहम आगे बढ़ने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जैसे जैसे अमरीकी सदारती इलेक्शन करीब आ रहे हैं, वैसे वैसे आलमी सियासत में बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। चीन अमरीका इक्तिसादी जंग और अफगानिस्तान से अमरीकी फौजी इनखिला के बाद एक और अहम खबर यह सामने आ रही है कि ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल के हवाले से ईरान ने अहम कामयाबी हासिल कर ली है और ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करने के लिए ईरानी हुकूमत ने कमर कस ली है और आलमी सियासी शख्सियात ने यह अंदिया भी देना शुरू कर दिया है कि इस बार यकीनन ईरान अमरीका के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगा। यह खबर जब ट्रंप इंतजामिया तक पहुंची तो व्हाइट हाउस ने ईरान को रोकने के लिए हिकमत अमली तैयार करनी शुरू कर दी। हालात की नजाकत को समझते हुए ट्रंप ने ईरान को बड़ी धमकी दे डाली। ट्रंप के गुज़श्ता रोज के एक बयान ने ईरान अमरीका जंग को हवा दे दी है। गुज़श्ता रोज अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल का बदला लेने के लिए अमरीका पर हमले और अहम शख्सियात को ही कत्ल की मंसूबाबंदी कर सकता है। जनरल कासिम सुलेमानी को मुस्तकबिल के हमलों की मंसूबाबंदी, अमरीकी फौजियों के कत्ल और कई सालों में होने वाली हलाकतों की वजह से कत्ल किया गया। ट्रंप ने इस हवाले से ईरान को धमकी देते हुए मजीद कहा कि अमरीका के खिलाफ ईरान के किसी भी नौयत के हमले का जवाब ईरान को 1000 गुना ज्यादा संगीन हमले से दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, इस बयान के बाद ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी अरूज पर पहुंच चुकी है। अंदर की खबरों के मुताबिक ईरान उन अहम दस्तावेजात तक पहुंच चुका है जिनसे यह साबित होता है कि अमेरिका ने जानबूझकर ईरानी जनरल को निशाना बनाया, जबकि कत्ल के अहकामात देने और बाकायदा कार्रवाई करने के हुक्म के हवाले से भी ईरान को कई सबूत मिल चुके हैं। अमेरिकी हुकूमत को खौफ है कि ईरान इन सबूतों के बलबूते पर आलमी इदारों के दरवाजे न खटखटाए या फिर अपने तई अमेरिका पर हमला न कर दे। अमेरिकी सदर के हालिया बयान से उनकी घबराहट और झुंझलाहट झलक रही है और जमीनी हकायक के मुताबिक आने वाले दिनों में बड़ा मार्का सज सकता है। दूसरी जानिब एक और अहम खबर यह है कि ट्रंप ने एक और भी बयान जारी किया जिसमें पूरी दुनिया को खबरदार किया गया कि अगर ईरान को जौहरी हथियार बनाने और रखने की इजाजत दी गई तो फिर इसराइल का वजूद दुनिया से मिट जाएगा। गुज़श्ता रोज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आलमी खबर रसां इदारे फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू देते हुए कहा कि साबिक अमरीकी सदर बाराक ओबामा का ईरान के साथ मुआहदा खौफनाक था और हम ईरानियों को जौहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं देंगे, क्योंकि इस सूरत में इसराइल का खात्मा हो जाएगा। दरअसल ये बयान अमरीका ने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिया है। ईरान हर सूरत अपने जनरल के कत्ल का बदला लेना चाहता है और इस ज़मन में ईरान इंतहाई तेजी से हिकमत अमली तैयार कर रहा है। इसकी खबर अमरीकी महकमे दिफा पेंटागन को भी हो चुकी है। इस बिना पर ही तमाम अमरीकी इदारे ईरान के खिलाफ यकजा होकर लाहे अमल तैयार कर रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, गुज़श्ता रोज अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने ईरान के खिलाफ अपने इल्ज़ामात का आदा किया और यूरोपीय ममालिक से मुतालबा किया कि वो ईरान पर असले की पाबंदी में तोसी के लिए वाशिंगटन की मदद करें। उन्होंने दावा किया कि ईरान के खिलाफ पाबंदियां अगले हफ्ते के अंदर ट्रिगर मैकेनिज्म के फाल होने से वापस हो जाएंगी। इस वक्त अमरीका दीगर यूरोपीय ममालिक और इसराइल से मिलकर ईरान के खिलाफ जारहाना इकदामात करने की कोशिश कर रहा है, जिसकी बड़ी वजह यह है कि ये तमाम कुव्वतें जानती हैं कि अगर ईरान जौहरी मुल्क बन जाता है तो फिर इनके लिए बड़े खतरात पैदा हो जाएंगे। इसराइल और अमरीका माजी में सरेआम ईरान को हमले की धमकियां दे चुके हैं और अब हालात यकसर बदल रहे हैं।
خبر یہ بھی ہے کہ اسرائیل نے عربوں کو اس لیے ساتھ ملایا ہے کہ وہ ایران اور ترکی پر عرب ممالک سے حملہ کروا سکے۔ متحدہ عرب امارات کے بعد بحرین نے بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے۔ ایک ماہ کے دوران دوسری خلیجی ریاست کی طرف سے اسرائیل کو تسلیم کیا جانا امریکی انتظامیہ کے نزدیک ایک اہم سفارتی کامیابی ہے، جسے صدر ٹرمپ انتخابی مہم میں بھرپور استعمال کر رہے ہیں۔ اس دوران ایک اور مسلم اکثریتی ملک نے بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اعلان وائٹ ہاؤس میں کیا، لیکن اسے ہمارے قومی میڈیا میں نمایاں جگہ نہ مل سکی۔ ہم یہاں مسلم اکثریتی ملک کوسوو کا ذکر کر رہے ہیں۔ سربیا اور کوسوو کے رہنماؤں نے صدر ٹرمپ کی میزبانی میں ملاقات کی اور باہمی جھگڑے نمٹانے کی بجائے اسرائیل کو تسلیم کر کے چل دیے۔ کوسوو کے وزیر اعظم سے ملاقات کے دوران صدر ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم کو فون کیا اور مبارکباد دی کہ ایک مسلم اکثریتی ملک مقبوضہ بیت المقدس میں سفارت خانہ کھولنے کو تیار ہے۔ اس موقع پر صدر ٹرمپ نے کہا کہ امن اور اسرائیل کو تسلیم کرنے کا دائرہ وسیع ہو رہا ہے اور مزید ملکوں کی شمولیت کی توقع ہے۔ معزز دوستو، بحرین کی طرف سے اسرائیل کو تسلیم کیے جانے کے اعلان سے ایک دن پہلے صدر ٹرمپ نے اعلان کیا کہ 15 ستمبر کو وائٹ ہاؤس میں عرب امارات اور اسرائیل کے امن معاہدے میں تیسرا ملک بھی شامل ہوگا۔ صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ خلیجی ممالک اسرائیل کے ساتھ تعلقات کے لیے قطار بنائے کھڑے ہیں۔ یاد رہے کہ کئی ملک قطار میں کھڑے ہونے کا دعویٰ بہت بڑا ہے۔ ٹرمپ کے اس بیان کے بعد اندازے لگائے جانے لگے کہ کون کون اس قطار میں کھڑا ہے۔ امریکی صدر کا یہ دعویٰ بحرین کی حد تک درست ثابت ہوا، کیونکہ 13 اگست کو صدر ٹرمپ نے متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے تعلقات معمول پر آنے کا اعلان کیا تو اس کے چند گھنٹوں بعد ہی بحرین کے اعلیٰ حکام نے وائٹ ہاؤس کے مشیر کو فون کیا اور کہا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے اگلا نمبر ان کے ملک کا ہونا چاہیے۔ بحرین اور اسرائیل کے غیر اعلانیہ تعلقات پہلے سے موجود تھے اور سفارتی مشنز نہ ہونے کے باوجود باہم خفیہ رابطے اشروں سے جاری تھے۔ اس لیے عرب امارات کے اعلان کے بعد بحرین کو کھل کر سامنے آنے میں صرف 29 دن لگے۔ اسرائیلی وفد کے ساتھ عرب امارات کے دورے سے واپسی پر جیرڈ کشنر اور ان کا وفد بحرین میں رکا۔ اسی دن تمام معاملات طے پا گئے، لیکن اعلان نہ ہوا کیونکہ وائٹ ہاؤس اور بحرین دونوں کو سعودی گرین سگنل کا انتظار تھا۔ بحرین کے اعلان کے بعد اب ایک بار پھر اندازے لگائے جا رہے ہیں کہ اگلا ملک کون سا ہوگا اور سعودی عرب آخر کب اس کا حصہ بنے گا۔ لیکن اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ اس نئی سفارتی مہم کا اصل نشانہ کون ہے۔ آخر وہ کون سا خطرہ ہے جو عرب ملکوں کو اسرائیل کے قریب ہونے یا یوں کہیں کہ اشروں پرانا موقف چھوڑ کر اسرائیل کو تسلیم کرنے پر مجبور کر رہا ہے۔ گزشتہ 2 ماہ کے دوران امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے جن ممالک کے دورے کیے ان کی فہرست دیکھ لیں۔ اس فہرست میں سعودی عرب بھی موجود ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اگلا نمبر سعودی عرب کا ہے۔ ناظرین گرامی، تجزیہ کاروں کے مطابق سعودی عرب اس سفارتی مہم کا خاموش اور پس پردہ کردار ہے اور کھل کر سامنے نہیں آئے گا۔ یقینی طور پر سعودی عرب امریکی صدارتی الیکشن کے نتائج کا انتظار کرے گا، کیونکہ یہ معاہدے ایک ایسے وقت میں ہو رہے ہیں جب دوسری مدت صدارت کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ تمام انتخابی جائزوں میں اپنے حریف جو بائیڈن سے پیچھے ہیں۔ خارجہ پالیسی سے متعلق معاملات اس انتخابی مہم میں زیادہ اہمیت اختیار نہیں کر سکے۔ صدر ٹرمپ خود کو ایک امن ساز شخصیت کے طور پر پیش کرنے کی جدوجہد کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود امریکی ووٹروں کی توجہ کرونا وبا، معیشت اور نسلی امتیاز پر ہے۔ اگر سعودی عرب کی بات کی جائے تو اس نے یقیناً بحرین کو گرین سگنل دے کر ٹرمپ انتظامیہ کو خوش کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن حرمین شریفین کا متولی ہونے کی حیثیت سے وہ خود جلد بازی کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ ان حالات میں نئی مدت صدارت کے آغاز یعنی 20 جنوری تک سعودی عرب سے اسرائیل کے متعلق کسی بڑے اعلان کی توقع نہ رکھی جائے۔ یہ انکشاف بھی سامنے آ چکا ہے کہ مائک پومپیو کے دورے کی فہرست میں دوسرا اہم ملک سوڈان بھی ہے۔ مائک پومپیو کا دورہ سوڈان 15 سال کے دوران کسی اعلیٰ امریکی عہدیدار کا پہلا دورہ تھا۔ مائک پومپیو کے دورے کے ایجنڈے پر حیران کن طور پر سوڈان پر پابندیاں یا ملک میں جمہوریت کی بحالی سر فہرست ایجنڈا نہیں تھا، بلکہ اسرائیل کے ساتھ اس کے تعلقات مائک پومپیو کی گفتگو کا مرکز تھے۔ انہوں نے سوڈان پر عائد پابندیوں کے خاتمے اور اسے دہشت گردی کا محور قرار پانے والے ملکوں کی فہرست سے نکالنے کے لیے وزیر اعظم عبداللہ حمدوک سے صاف اور سیدھا مطالبہ کیا کہ وہ ان کے سامنے اسرائیلی وزیر اعظم کو فون کریں اور تعلقات معمول پر لانے کی بات کریں۔ پومپیو کا کہنا تھا
کہ اس اقدام کے بعد وہ سوڈان کے حوالے سے کانگریس کو مطمئن کر سکتے ہیں اور پابندیاں ہٹانے کا عمل شروع کیا جا سکتا ہے۔ تاہم سوڈان نے اس حوالے سے امریکی حکام کو کوئی جواب نہیں دیا۔ حالات کے مطابق اس وقت امریکہ پوری کوشش میں ہے کہ زیادہ سے زیادہ اسلامی ممالک اسرائیل کو تسلیم کر لیں تاکہ امریکی صدارتی الیکشن میں ٹرمپ دوسری بار صدر بن سکے۔ آنے والے دنوں میں حالات کس جانب جائیں گے، حتمی طور پر کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ جی تو پیارے دوستو، دستیاب معلومات کے مطابق ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو صحیح طریقے سے باخبر رکھ سکیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔